बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ताबिश मेहदी साहब के बारे में हमारे अमीर खान मोहतरम ने काफ़ी बातें कही हैं। मुझे याद है कि ग़ालिबन आज से 40 साल पहले की बात है, शेख साहब ज़्यादा इसी तरह 80 का दहा होगा, उसके आखिर में करीमनगर में एक कुल हिंद अदबी कॉन्फ्रेंस हुई थी। उसमें बहुत बड़े बड़े शोरा आए थे, हफीज़ मेहदी साहब और दीगर शोरा आए थे। और सब पहली बार मैंने आज से 40 साल पहले एक मुनफरिद आवाज़ मुनफरिद लबो लहजे में एक शख्सियत को सुना कि राहज़न कौन है, रहनुमा कौन है, राहज़न कौन है, रहनुमा कौन है, इन सवालात पर सोचता कौन है। बाद में पता चला कि ये हज़रत ताबिश मेहदी साहब हैं। उस मुशायरे में उनकी कई गज़लें बहुत कामयाब रही। उसका एक और शेर ये था कि हम ताने बेवफाई नतीजे हमें, ताने बेवफाई नतीजे हमें, हमको मालूम है बावफा कौन है। किसके चेहरे पे चेहरा है किस शख्स का, किसके चेहरे पे चेहरा है किस शख्स का, शहर बेनूर में देखता कौन है। तो ये पहली बार हमने जब मैंने कम से कम सुना तो ताबिश मेहदी साहब ग़ालिबन 34-35 बरस के एक बहुत ही नौजवान शायर थे, बहुत ही खुशहाल शायर की हैसियत से हमने उनको सुना। और उस मुशायरे में जिन 2-3 शख्सियतों ने पूरे मुशायरे को मतलब मुशायरे की ज़बान में कहा जाए तो मुशायरा जो लूटा था, उसमें एक ताबिश मेहदी साहब भी थे। वो हमारी पहली मुलाकात थी। उसके बाद अपनी पूरी तहरीकी ज़िंदगी में कई बार ताबिश मेहदी साहब से मिलने का, उनके साथ बैठने का और फिर उनको मुशायरों में सुनने का मौका मिला। ग़ालिबन मैं 97 में SIO का 95 में SIO का ऑल इंडिया जनरल सेक्रेटरी बना। तो हम लोग SIO में हर महीना एक अदबी नशिस्त रखते थे, एक मुशायरा होता था जिसमें दिल्ली में जो लोग थे, अबुल फजल के अतराफ जो लोग थे, उसके अक्सर शोरा उस मुशायरे में SIO की रिवायत आजकल के SIO के नौजवान अदब से ज़रा थोड़ा बेगाना होते जा रहे हैं, लेकिन मेरा उस ज़माने में हर महीना हमें शेर नशिस्त हमारे हेडक्वार्टर पर रखते थे। तो ताबिश साहब उसमें पाबंदी के साथ आया करते थे। कभी कभी हफीज़ मिलिट्री भी मरहूम भी उसमें आते थे, जब वो मेरठ से दिल्ली आ जाते तो वो भी आ जाते थे। तो उसमें तकरीबन हर महीना मैंने ताबिश मेहदी साहब को गज़ल पढ़ते हुए सुना है, गज़लों पर दाद देते हुए सुना है। एक बहुत दिलचस्प वाक़या है। तो दाद बहुत खुल के देते थे ताबिश साहब, मतलब थोड़ी 2 हाथों से उठा के। तो हफीज़ मेहदी साहब गज़ल पढ़ रहे थे और हम लोग तो नौजवान थे बिल्कुल, और भी बहुत सारे नौजवान शरीक हुए थे। तो बस हफीज़ मेहदी साहब गज़ल पढ़ रहे थे और ताबिश साहब दाद देते जा रहे थे हर शेर पर। तो बच्चे जो थे, जो स्टूडेंट्स, वो हंस रहे थे, तो बहुत महसूस हो रहे थे। तो ताबिश साहब को गुस्सा आ गया। उन्होंने कहा, नौजवानों से कहा कि खामोश बैठिए आप, हफीज़ मेहदी साहब गज़ल पढ़ रहे हैं, आप लोग हंस रहे हैं। तो हफीज़ मेहदी साहब ने बड़े मुस्कुराते हुए कहा, ताबिश साहब ये मेरी गज़ल में नहीं, आपके दांत पर हंस रहे हैं। तो बहरहाल ताबिश मेहदी साहब अपने आप में, जैसा कि हमारे खालिद साहब ने कहा, कि बहुत सारी खुसूसियात के मालिक थे। वो बैक वक्त शायर थे, बहुत ही आलमी सतह के नाटको शायर के हिस्से मशहूर थे, नाकिद थे और फिर दीनी उलूम के माहिर, तजवीद के माहिर और कई फन उरूज में तो उनको बहुत मलिका हासिल था। ग़ालिबन दिल्ली में जितने नई नस्ल के शोरा की इस वक्त जो खेत होंगी, उसमें से बेशतर लोग ताबिश मेहदी के शागिर्द होंगे, इला माशाअल्लाह कुछ लोग। लेकिन तहरीक इस्लामी से वाकिफ या इस्लामी अदब के जितने नौजवान शायर हैं, सब के सब दिल्ली में ताबिश मेहदी के शागिर्द हैं। वहाँ पर एक बज़्म ताबिश के नाम से वो खुद एक पूरा वो चलाते थे, जिसमें उनके शागिर्द उसमें मौजूद होते थे, उनकी शायरी पे इस्लाह लेते थे। ये इस एतबार से वो इस्लामी अदब का एक बहुत अहम सुतून थे। वो उनकी एक ख़ास बात ये थी कि ज़बान पर उनको बहुत गिरफ्त आती थी, ज़बान पर। इसलिए तहरीक इस्लामी के मुख्तलिफ इदारों में वो, चाहे वो मरकज़ी मकतब इस्लामी हो या और कहीं, तो वो ज़बान की नोकपलक संवारने में उनको मलिका हासिल था। गरचे रसूल ख़त के एतबार से वो एक ख़ास नुक्ते नज़र के हामी थे, जिसको बहुत सारे लोग
پسند بھی نہیں کرتے ہیں، لیکن وہ ایک خاص نقطۂ نظر کے املا کے معاملے میں خاص ان کا رائے تھی. وہ کہتے تھے کہ اگر کوئی جملہ لکھا ہے تو دو اگر الفاظ پر مشتمل کوئی لفظ ہے اس کو دو الگ الگ ہونا چاہیے. تو اس لیے ان کے ایڈٹ کردہ کتابوں میں بلکہ میں بل الگ ہوتا ہے کہ الگ رہتا ہے. تو یہ ایک جدید املا کی ایک پوری فلسفہ ہے، وہ اس کے قائد ہے. تو اسی طرح سے وہ کتابوں کی ایڈٹ وغیرہ بھی کرتے تھے. تو بہرحال ان کی غزلیں، ان کی نعتیں بہت معنی خیز، بہت ہی بلبلہ انگیز ہوتی تھی. اسی جو پہلی مشاہدے میں جو میں نے غزل سنی تھی، ایک اور شعر یاد آ رہا ہے مجھے کہ اپنا چہرہ اگر تم کبھی دیکھتے، اپنا چہرہ اگر تم کبھی دیکھتے پھر کسی میں نہ کوئی کمی دیکھتے. اپنا چہرہ اگر تم کبھی دیکھتے پھر کسی میں نہ کوئی کمی دیکھتے. اس کے چہرے کیا ہے شروع اس طرح اپنے بے چہرگی دیکھتے. تو خیر، تو اس میں انہوں نے کافی غزلیں سنائی تھی. تو اس اعتبار سے یہ اسلامی ادب کے پورے موومنٹ کا، تحریک ادب اسلامی کا ایک بڑا لاس ہے کہ اس نے ایک اتنا باکمال شاعر ہم میں سے چلا گیا ہے. میں ان کی شخصیت کے اور بہت سارے پہلو، اس میں ایک متوازن شخصیت تھی. وہ لوگوں کو بہت خوردہ نواز تھے. ہم ان سے بہت چھوٹے تھے، لیکن وہ جب بھی یہاں آتے تو خود فون کرتے، چونکہ ان کی دفتر ہماری یونیورسٹی میں شعبہ عربی کی استاد ہیں. تو حیدرآباد کافی آتے تھے وہ. تو جب بھی حیدرآباد آتے تو وہ خود فون کرتے تھے، چونکہ ہم کو تو پتہ نہیں چلتا تھا کہ وہ آئے. تو جب بھی آتے وہ فوری فون کرتے، فہیم صاحب میں آیا ہوا ہوں اور یہاں ٹھہرا ہوا ہوں. وہ یہاں پہ بیمار بھی ہوئے تھے، تو قریب 1 مہینہ یہاں پہ زیر علاج پہ رہے. تو جب بھی وہ آتے تو لازماً وہ فون کر کے یاد کرتے تھے کہ میں اطلاع کرنے کے میں آیا ہوں. تو اس اعتبار سے پھر چونکہ میں نے فیلڈ ملٹری پر تحقیقی کام کیا تھا، اس کے بعد وہ اتر پردیش اردو اکیڈمی کے تحت حدیث پر ایک کتاب مرتب کر رہے تھے. تو انہوں نے بہت اس سے کہا کہ آپ کا ایک مضمون حدیث پر ہے جو مجھے اپنی اس کتاب میں شامل کرنا ہے. تو میں نے کہا بسط شوق، وہ ہماری ساری کتاب آپ شاید بھی ہم کو بھی لینا رہے. انہوں نے بہت اس سے اجازت دی کہ آپ کا وہ مضمون جو حدیث کی غزلوں کے فنی محاسن پر لکھا ہوا ہے، اس مضمون کو میں اس کتاب میں شامل کرنا چاہتا ہوں. تو انہوں نے بڑے اس سے اس کتاب میں اس مضمون کو شامل بھی کیا. تو اس طرح وہ چھوٹے عمر کے لوگوں کی بھی بہت پذیرائی کرتے تھے اور وہ بہت ان کو انکریج کرتے تھے، حوصلہ دیتے تھے. جیسا کہ خالد صاحب نے کہا کہ وہ علم کے معاملے میں مولانا جلال الدین صاحب کے ساتھ بہت زیادہ علمی کاموں میں تعاون کرتے تھے. مجھے ایک بات اور بھی یاد آ رہی کہ وہ تجوید سکھانے کا ان کو بہت جنون تھا. لوگوں کو تجوید سکھانے کا بہت جنون تھا. لوگ کہتے ہیں، مجھے نہیں معلوم، فلاحی صاحب زیادہ بہتر بتا سکتے ہیں کہ ان سے پہلے جب میں تجوید کو سکھانے کا ایسا کوئی باقاعدہ سسٹم نہیں تھا، لیکن انہوں نے اس کو وہاں پر مطالعہ بھی کرایا اور انہوں نے وہاں پر اس کو جاری بھی کیا. خود مرکز جماعت کے کئی لوگوں، جماعت کے کئی ذمہ دار ان کے شاگرد ہیں تجوید کے معاملے میں. مجھے یاد ہے جعفر صاحب جو ہمارے سابق نائب امیر جماعت تھے، وہ انہوں نے ان کے پاس تجوید سیکھی تھی اور بہت اچھی تجوید میں قرآن پڑھتے تھے. جعفر صاحب کو ہم لوگوں نے بہت کم اس طرح سے دیکھا ہے، لیکن وہ بہت اچھی تجوید سے قرآن پڑھتے تھے. کبھی کبھی بہت ریئرلی وہ کوئی اگر گیا تھا تو جعفر صاحب بھی وہاں پر نماز پڑھاتے تھے مرکز کی مسجد میں. تو ان کے پیچھے نماز پڑھنے میں بہت مزہ آتا تھا. بہت ہلکے آواز کے اندر بہت ہی اچھے لہن میں جعفر صاحب قرآن پڑھتے تھے. تو میں نے پوچھا کہ ہماری بہت اچھی ملاقات تھی، تو کہا کہ آپ تجوید بہت اچھی پڑھتے ہیں، بچپن سے سیکھا. انہوں نے کہا نہیں، تابع صاحب نے سکھایا. تو اس طرح کئی ذمہ داران بھی ان کے اس اعتبار سے تجوید کے معاملے میں شاگرد تھے. تو بہرحال ان کی ادبی خدمات کے بارے میں حق ہے کہ ادارہ ادب اسلامی کے ذمہ داران زیادہ بولیں. تو میں یہی اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں اس شعر کے ساتھ کہ ان کے جانے کا منظر تماشا نہیں، دور تک دیکھیے، دیر تک سوچیے. اللہ تعالیٰ تابع صاحب کی مغفرت فرمائے، ان کے کاوشوں کو، ان کی خدمات کو قبول فرمائے اور ان کو جنت کے اعلیٰ ترین مقامات پر فائز فرمائے.